بلوچستان کا سنعتی شہر ہب ماحولیاتی آلودگی کی زد میں ہے، فیکٹریوں سے اٹھنے والا ہے۔ رپورٹ کریں گے اسماعیل ساسولی۔ صنعتی شہر میں فیکٹریوں کا دھواں شہر کی فضا میں اندیکھا زہر گھول رہا ہے۔ ہب میں ماحولیاتی آلودگی تیزی سے پھیل رہی ہے، جس کی سب سے بڑی وجہ ملز میں ایندھن کے طور پر کپڑے اور جوتے جلائے جانا ہے۔ دھویں سے لوگ سانس سمیت مختلف امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ زہر ہے، اتنا زہر ہے، اتنا زہر، پوچھا نہیں کرو گا ہم کیا کریں۔ کوئی لال والا، کوئی سفید والا، کوئی کالا والا دھواں، ایک دھواں بھی نہیں ہے، پتہ نہیں کیا کیا چلاتا ہے۔ ہیپاٹائٹس کا مریض ہو گئے ہیں ہمارے، اتنا بچے بیمار ہیں، سیل اسپتال میں پڑا ہوئے ہیں۔ ڈاکٹرز بھی زہریلے دھوئیں کو تیزی سے پھیلتے امراض کی بنیادی وجہ بتاتے ہیں۔ ہمارے بغل میں بہت ساری فیکٹریاں ہیں جس کی اسمیل بھی اتنی زیادہ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے انفیکشن کے ساتھ ساتھ جو دبے کی بیماری ہے وہ بہت زیادہ کامن ہوتی جا رہی ہے، اور اس میں یہ کہ لوگوں کو بڑا نقصان ہو رہا ہے۔ شہریوں نے حکومت سے اپیل کی ہے کہ ماحول کو صاف رکھنے کے لیے آلودگی پھیلانے والے اداروں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ ملتان میں میونسپل کمیٹی